इमारत शरिया ये 26 जून 1921 को कायम हुई और इमारत शरिया के क़याम का बुनियादी मकसद समाज में फैली हुई बुराइयों को जिस तरह की भी हो उसको ख़त्म करना था। तो उस वक्त से लेके अब तक इमारत शरिया हर मैदान में, चाहे दीनी हो या समाजी, शरई हो या इंसानी, तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए इमारत शरिया काम करती है। और सच्चाई ये है कि इमारत शरिया किसी ख़ास आदमी या ख़ास मज़हब का इदारा नहीं कह सकते हैं, बल्कि ये तमाम इंसानों के लिए बहुत फ़ायदेमंद और मुफीद है। जैसा कि इसके कामों से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। आजकल फ़तवे के सिलसिले में बहुत गलतफ़हमियाँ पैदा की जाती हैं। तो इमारत शरिया ने जहाँ बुनियादी तौर पर दो डिपार्ट कहिए या दो शोबा कहिए ख़ास तौर पर कायम किया। एक तो आपसी लड़ाई झगड़े में फ़ैसले का, और दूसरा जिसको हम मुसालहत कहें या क़ज़ा का शोबा कहें, और दूसरा शोबा दारुल इफ्ता है। दारुल इफ्ता का मतलब यह है कि कोई आदमी किसी तरह की परेशानी में घिरता है तो उसका वो हल तलाश करता है शरीयत की रोशनी में। अगर मुसलमान परेशान होता है, मियाँ बीवी में अनबन है, तो उसके लिए पूछता है कि हम इस्लाह की क्या तरीक़ा अख्तियार करें। अगर दो भाई में ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी का झगड़ा है तो उसको हल करने के लिए मुफ्ती से रुजू करता है। तो ये फ़तवे के ज़रिए इस मामले को मिनटों में हल करके शरीयत की रोशनी में उसका जवाब दे दिया जाता है, जिससे हर आदमी मुतमईन होता है और शरीयत और ज़ाब्ते के मुताबिक उसको उसका हल मिल जाता है। प्रॉपर्टी का मसला ये है कि अदालतों में भी प्रॉपर्टी का मामला जाता है, मुकदमा जाता है, लेकिन उस प्रॉपर्टी को हल करने में नस्ल बाद नस्लिन बड़ा लंबा वक्त लग जाता है। और जब तक फ़ैसला मिलता है उस वक्त तक आदमी बहुत निढाल हो जाता है और परेशानियों से बिल्कुल मायूस हो जाता है। तो इस तरह से हमारे शरिया ने इसको बुनियाद बनाकर समाजी मसले को हल करने के लिए बहुत सी राहें तलाश की हैं। इसी को कहते हैं फ़तवा। आम तौर से लोग शरई मसला मालूम करते हैं, मसलन ज़मीन जायदाद का मसला मालूम करते हैं कि दो भाई है तो उसका कितना शेयर होगा, अगर बेटी है तो उसका कितना शेयर होगा, अगर बीवी है तो उसका कितना शेयर होगा। और उसी तरह से जहाँ मुसलमान पूछते हैं, उसी तरह से इस शोबे में फ़तवा पूछने के लिए हमारे यहाँ ख़ास के इमारत शरिया में गैर मुस्लिम आदमी भी आते हैं। और गैर मुस्लिम हजरात इस बुनियाद पर आते हैं कि कभी कभी ऐसा होता है कि वो अपने मियाँ बीवी के दरमियान अगर कोई इख्तलाफ हो जाता है, बदमज़गी पैदा हो जाती है, तो उसको समझने के लिए कि हम लोग कैसे हल करें, उसके लिए वो यहाँ आते हैं। इसी तरह से अगर कोई गैर मुस्लिम किसी मुसलमान की प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहता है तो उसको मालूम है कि मुसलमानों के यहाँ बहुत सारे लोगों का हिस्सा और शेयर मिलता है, बेटी को भी शेयर मिलता है, बेटा को भी मिलता है, बीवी को भी मिलता है। तो जब वो प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहता है तो आकर यहाँ मालूम कर लेता है कि इसमें अगर किसी आदमी का डेथ हो गया और उसने बीवी भी छोड़ा है, बेटी भी छोड़ा है, बेटा भी छोड़ा है, तो वो आके समझता है कि इसमें कितना किसका शेयर होगा। जब हम उसको शेयर बता देते हैं, क्लियर कर देते हैं, तो जिस फरीक से वो चाहता है वो उतना हिस्सा उसका लिखा लेता है और उसको ख़रीद लेता है। इस तरह से वो लोग भी अपने इस मसाइल को और इस मामले को हल करने की कोशिश करते हैं। इसलिए फ़तवा कोई फ़ैसला नहीं है। फ़तवा कोई ज़रूरी नहीं है कि पूछने वाला जो सवाल कर रहा है वो सवाल सही भी है। हमारे ज़िम्मे या मुफ्ती के ज़िम्मे उस सवाल की तहक़ीक़ करना और उस सवाल की सच्चाई तक जाना, उसकी गहराई तक जाना, ये मुफ्ती का काम नहीं है। जिस तरह कोई सवाल करके आएगा उसी तरह उसको जवाब दिया जाएगा। इसलिए जवाब लिखने के वक्त, फ़तवा देते वक्त ये बात लिखी जाती है कि अगर ये सवाल सही है, शुरू में पहले ही लिख दिया जाता है कि अगर ये सवाल सही है तो उसका ये जवाब है, वो जवाब लिखा जाता है। लेकिन बग़ैर समझे बूझे लोग फ़तवा को सियासत बना देते हैं, सियासत का खरा बना देते हैं और इसको मौजू बनाकर गलत तरीक़े पर आवाम में और लोगों में इसको पेश करते हैं। इसका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर आदमी संजीदा हो
اور سچے دل سے اس معاملے کو سمجھنا چاہے تو اس کے لیے کوئی پیچیدگی اور کوئی دشواری نہیں ہے۔ مثلاً ایک آدمی آ کر ہم سے پوچھتا ہے، ایک غیر مسلم بھائی آ کے ہم سے پوچھتا ہے کہ ہماری بیوی کو خون کی ضرورت ہے، ایک مسلمان سے ہم خون لے کر اس کو دے سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے ہیں؟ تو ہم اس کو بتائیں گے کہ ہاں، اگر وہ کوئی مسلمان تیار ہے کسی بھی انسان کا خون لے کر آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ اسی طرح سے کوئی مسلمان اگر پوچھتا ہے کہ ہمارا دوست غیر مسلم ہے، ہم کو اس کو خون دینا ہے تو ہم دے سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے ہیں؟ ہم بتا دیں گے ہاں دے سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر کوئی غیر مسلم ہے اور وہ پوچھنے کے لیے آتا ہے کہ ہمارا ایک مسلمان دوست ہے، وہ ہماری بیوی بیمار ہے، ہمارے بچے بیمار ہیں، یا ہمارا کوئی دوست بیمار ہے، ہم اس کو خون کی ضرورت ہے تو ہم اس کو خون دینا چاہتے ہیں، تو خون لے سکتے ہیں کہ نہیں لے سکتے ہیں؟ تو ہم بتا دیں گے اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، انسانی ہمدردی کی بنیاد پر کوئی بھی آدمی ایک دوسرے کو خون دے سکتا ہے اور کسی کا خون لے کر اپنے مریض کی جان بچا سکتا ہے۔ اس لیے کہ کسی بھی مریض اور انسان کی جان بچانا شریعت میں اور اسلام میں بہت بڑی اہمیت رکھتا ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ ایک انسان کی جان بچانا گویا کہ پورے انسانیت کی جان بچانا ہے، اور ایک انسان کو تکلیف پہنچا دینا، ایک انسان کو بلا قصور اور بلا جرم کے مار دینا، قتل کر دینا، یہ گویا کہ پوری انسانیت کا قتل کرنا ہے۔ اسی لیے آج جو قانون تو سارا بنا ہوا ہے، قانون سب چیز کا بنا ہوا ہے، لیکن قانون کو عمل کرنے والے قانون پر یہ نہیں ہے۔ جو لوگ قانون بناتے ہیں وہی لوگ اس قانون کو توڑتے ہیں۔ جس طرح دنیا کی عدالتوں میں، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ یا حکومتوں کی نظر میں تلک لینا، جہیز لینا، بچیوں کو مار دینا، بچیوں کو جلا دینا، یہ ان کے یہاں بھی جرم ہے اور ہمارے اسلام میں بھی جرم ہے۔ اسلام اس کو صاف صاف کہتا ہے کہ یہ جرم ہے، کسی طرح بیٹیوں کو قتل نہیں کیا جائے گا۔ جہیز تم مت لو، جہیز لینا شریعت میں، اسلام میں منع ہے، ان کے ہاں بھی سماجی طور پر جہیز لینا منع ہے۔ لیکن یہ سارا قانون جو نافذ ہوتا ہے وہ غریبوں پر اور کمزوروں پر، اور طاقتور جو ہوتا ہے وہ بچ جاتا ہے۔ اس لیے ضرورت ہے، آج جو جرائم بڑھے ہوئے ہیں دنیا میں، جتنا قانون بنتا جاتا ہے جرائم اتنا ہی بڑھتا جاتا ہے۔ بنیادی بات یہ ہے کہ اس کو سزا نہیں دیا جاتا ہے۔ مان لیجئے لوگ اعتراض کرتے ہیں اسلام پر، فتوے پر اعتراض کرتے ہیں کہ اسلام کہتا ہے کہ قتل کرنے والے کو، اسلام کہتا ہے کہ ریپ کرنے والے کو اس کو بھی مار دیا جائے، اس کے لیے سزا متعین ہے۔ تو آدمی کہتا ہے کہ یہ جرم ہے، یہ غلط ہے، لیکن اگر جو آدمی غلط کہہ رہا ہے، جو آدمی اس پھانسی کی سزا کو اور حکومت کے دیے ہوئے سزا کو، عمر قید کو غلط بتاتا ہے، اگر اسی کی بیٹی اور بہو کے ساتھ اور اس کے کسی رشتہ دار کے ساتھ اگر یہ ریپ کا معاملہ آ جائے تو روڈ پر نکلتے ہیں اور روڈ پر کھڑے ہو کر نعرہ لگاتے ہیں کہ اس آدمی کو پھانسی دیا جائے، اس آدمی کو پھانسی دیا جائے۔ آپ کے سامنے ایسی ہزاروں مثالیں موجود ہیں، لیکن ہوتا کیا ہے، لوگ کتنے اگر قانون اپنا عمل کرے، قانون سے کوئی بڑا نہیں ہے، قانون سب سے بڑا ہے انسانیت کی بنیاد پر۔ یہ کوئی فیصلہ نہیں ہے، کوئی فیصلہ نہیں، فتوے میں اور فیصلے میں سمجھنا چاہیے۔ فتویٰ یہ ہے کہ جس طرح کا کوئی سوال آ کے کرتا ہے اسی کے مطابق اس کو جواب دے دیا جاتا ہے۔ کوئی اپنی آدمی پریشانی کو آ کے بیان کرتا ہے تو اس کو بتا دیا جاتا ہے کہ اس کا حل یہ ہے۔ بہت آسان چیز ہے، سیاست لوگوں نے بنا دیا ہے۔ تو آج جو ہے اگر کوئی ریپ کرتا ہے دوسرا کسی کے ساتھ تو اس کو بچانے کی لوگ کوشش کرتے ہیں، لیکن وہی معاملہ اگر اس کے ساتھ خود پیش آ جائے تو کیا چاہتا ہے وہ؟ آخر اتنے لوگ نعرہ کیوں لگاتے ہیں، احتجاج کیوں کرتے ہیں، جلوس کیوں نکالتے ہیں کہ اس ریپ کرنے والوں کو پھانسی دیا جائے، ریپ کرنے والوں کو ستایا جائے، چھوڑا جائے؟ تو اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں۔ اس لیے فتویٰ جو ہے کوئی، یہ اس کو سیاست نہیں بنانا چاہیے، فتوے کے معاملات کو سمجھنا چاہیے کہ جیسا جو لوگ پوچھ رہا ہے، اپنی پریشانی بیان کرتا ہے، تو اس پریشانی کی بنیاد پر اس کا حل تلاش کیا جائے۔ 26 جون 1921 میں امارت شریعہ قائم ہوئی اور اسی وقت سے فتوے کا شعبہ بھی قائم کیا گیا۔ اس وقت سے لے کے اب تک لاکھوں فتاوے اس کے دیے جا چکے ہیں، اور آج بھی روزانہ کم سے کم 8-10 فتوے دیے جاتے ہیں۔